अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 21 जून 2023 और शाम के जो साए हैं, शाम का जो अंधेरा है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। गुरूबे आफताब का जो वक्त है वो तकरीबन हो चुका है और एक देश, एक मुल्क ऐसा है जहाँ पे सैकड़ों वालिदैन जिनके औलाद के ऊपर जो ज़िंदगी का सूरज गुरूब हुआ वो अब दोबारा कभी तुलू होने वाला नहीं है। आप जानते हैं, चंद दिन पहले एक हादसा हुआ, या इसको आप कह लें कि ये एक दहशतगर्दी कह लें। हादसा इस सेंस में कि वहाँ 750 लोग या 700 से ऊपर लोग जो थे वो कश्ती में थे और वो कश्ती जो मुमालिक के बॉर्डर्स जो साथ लगते थे उनकी कंट्रोल करने वाली जो कश्तियां होती हैं या वो अपने पानियों में, उनकी नज़र में थी कि ये कश्ती चल रही है और इसमें इतने लोग हैं। उन्होंने बेहिस्सी का मुजाहरा करते हुए उसको यूं चलने दिया। और हादसा इस मैंने कि जब उन लोगों को पता है हर दूसरे तीसरे दिन ये वाक़यात हो रहे हैं, वो लोग जो अपने मुल्कों में ज़िंदगी के हाथों तंग हैं, वो तंग होने का भी एक अलग ही है कि बाज़ लोग अपने ममालिक में, अपने ही मुल्कों, अपनी जो हुकूमत है, जो अदारे हैं, उनके हाथों तंग हैं। बाज़ लोग जो हैं वो जो दूसरे ममालिक के शरअंगेज़ अफवाज हैं उनके हमलों से तंग हैं। पर कई वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पे जो लोग अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए या अपनी बका बचाने, अपनी माली हालत को दुरुस्त करने के लिए वो निकल पड़ते हैं और ज़िंदगी दांव पे लगा देते हैं। हर तीसरे हर दूसरे हफ्ते कोई ना कोई खबर मिलती है कश्ती उल्ट गई। अब इंसान, मैंने ये रास्ता जो इख्तियार किया है आज मस्जिद की तरफ जाने के लिए, दानिस्ता लिया है, क्योंकि मोटरवे पे वो नज़ारे देखने को नहीं मिलते जो यहाँ इंसान चलते चलते देख लेता है, खूबसूरत नज़ारे जब सूरज गुरूब हो रहा हो। क्योंकि जर्मनी में हमारी जो जमात अहमदिया के तहत आम तौर पे जो जमातें खुदा ताला की तरफ से कायम करदा होती हैं या कम से कम वो ये दावा करती हैं कि हम खुदा की तरफ से हैं, उनके जो काम होते हैं उनमें भी वो नज़र आता है कि वाकई वो खुदाई जमातें हैं। हमारे वर्ल्ड वाइड इस तरह है कि बाज़ औक़ात ख़ास वक्त अशरे मुकर्रर किए जाते हैं ममालिक में कि हम फ़लाँ तारीख से फ़लाँ तारीख तक जो है वो अशरा नमाज मना रहे हैं। और अशरा नमाज वो नहीं जो आप समझते हैं कि जो डेली 5 टाइम्स फ़र्ज़ है, वो तो जब से इस्लाम कायम हुआ, जब से इस्लाम रूशनास हुआ, वो कायम फ़र्ज़ है। मस्जिद में जाकर नमाज बाजमात पढ़ने का अशरा, यानी जिन लोगों के घरों के पास 10 किलोमीटर 15-20 किलोमीटर फासले पे मसाजिद कायम है और वो आम तौर पे घरों में पढ़ लेते हैं, उनके लिए ये एक अशरा रखा जाता है कि आप ये रिवाज दें, बच्चों को लें ये कैसे कि वो मसाजिद में जाके बाजमात नमाज पढ़ा करें, ताकि वो जो आदत है वो कायम हो और उसका सवाब भी ज़्यादा है, ये सब जानते हैं। तो ये हमारी यहाँ जर्मनी जमात में भी ये अक्सर व बेशतर हर महीने में कोई एक अशरा मुकर्रर करके उसकी फिर इतला दी जाती है कि ये हमारा अशरा नमाज है, तो वहाँ मस्जिद में जाके नमाज बाजमात पढ़ें। तो अभी मगरब के में तो कुछ टाइम था तो मैंने समझा कि चलें ये हम बजाय मोटरवे से जाने के ये खूबसूरत नज़ारों के अंदर चलते चलते मस्जिद चलते हैं, साथ जो दोस्त सुनेंगे उनको भी चलें, ये नज़ारे देखने को मिल जाएंगे। बाकी एक बात बड़ी क्लियर है कि हम सुनते आते हैं कि जी नेकी कर दरिया में डाल, और नमाजें जो हैं वो दिखावे की नमाजें हैं, और उसका मतलब मैं ये समझता हूँ कि आज के दौर में ये दिखावा और ये जो बातें हैं ना, अब ये बेमानी रह गई हैं, क्योंकि इंसान इतना बेहिस हो चुका है। ये जो सोशल मीडिया ने पूरी दुनिया को एक बैठक बना दी है। आपके इल्म में है कि चंद साल पहले जब फ़लस्तीन और इसराइल के बॉर्डर पे कोई एक बंदा या दो बंदे
اسرائیل کے ہوں یا فلسطینی ہوں وہ مارے جاتے تھے. یہ 25-30 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں. تو پوری دنیا کا جو یہ میڈیا ہوتا تھا یورپ کا یا تو اس میں بڑی ہیڈ لائن لگتی تھی کہ آج بارڈر پہ 1 یا 2 وہ اسرائیلی جو ہیں وہ پتھراؤ کی وجہ سے یا وہ جو فلسطینی ہیں وہ جوابی فائرنگ کی وجہ سے وہ مارے گئے ہیں. اور پھر اس کے اوپر وہ بڑا وہاں احتجاج ہوتا تھا, بڑے ہنگامے, اور یہ خبریں ہمارے لیے بڑی چونکا دینے والی ہوتی تھی اور ہمیں بڑا افسوس ہوتا تھا. لیکن وقت کے ساتھ جیسے جیسے سوشل میڈیا ترقی کرتا چلا گیا, انٹرنیٹ آ گیا, اب آپ سب اس بات سے اتفاق کریں گے کہ حالت یہ ہو چکی ہے کہ اگر ایک واقعہ کسی جگہ پہ ہوتا ہے, وہاں کوئی 10, 15, 20 بندے مر جاتے ہیں کسی حادثے میں, اس کو کوئی خبر ہی نہیں سمجھتا. انسان اس کو پڑھتا ہی نہیں خبر کو, جب تک کہ ساتھ 0, 2, 3 صفر نہ لگے ہوں رائٹ سائڈ پہ کہ اتنے 100 بندہ جو ہے وہ مر گیا, اتنے 1000 بندے جو ہیں وہ جناب غرق ہو گئے, اتنے مرنے کے ڈر ہے. وہ جو سونامی آیا تھا جس میں لاکھوں انسان بہ گئے تھے, اس کے بعد یہ چینج ہو گئی ہے ساری سچویشن. اور دوسری رہی سی کثر انسانی جو نیچر یا جو اس کی بے حسی نے کر دی ہے. ایسے ہی ہے. اب آپ دیکھیں, آپ کہیں جی او دیکھو جی دکھاوے کی نماز, یہ کیا نماز؟ بات یہ ہے کہ ایک اچھی چیز اگر آپ کر رہے ہو, آپ کو یہ توفیق مل رہی ہے کہ آپ کسی بہانے بھی نماز پڑھنے جا رہے ہو یا کسی قرآن کی کلاس میں جا رہے ہو, تو اس کو اگر آپ شو کرتے ہو لوگوں کو کہ یہ دیکھیں یہاں نماز ہو رہی ہے, یہ اشرا نماز بنایا جا رہا ہے, یا یہاں قرآن پاک کے کلاسیں ہو رہی ہیں, تو اس میں جو لوگ جنہوں نے نہیں کرنا یا جن کی عادت نہیں ہے وہ یہی کہیں گے کہ یار یہ کیا دکھاوا ہے, یہ تو دکھاوا ہے, نمازیں تو اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہیں, یہ ضرورت کیا تھی اس کو دکھانے کی. میرا یہ موقف ہے کہ نمازیں بے شک اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہیں, قرآن پاک کی کلاسیں بھی, لیکن اس کو دیکھ کر یہ اگر ایک بندہ وہ جس کے اندر نیکی کا ایک جذبہ موجود ہے لیکن وہ دبا ہوا ہے معاشرے کی وجہ سے, معاشرتی حالات کی وجہ سے, وہ دنیا دار ہو گیا, ایسے معاشرے میں آ گیا, لیکن اس کے اندر ایک چنگاری موجود ہے, صرف اس کو ہوا دینے کی ضرورت ہے, تو اس کے لیے یہ بہرحال فائدہ مند ہے. اس لیے میں اکثر و بیشتر اپنے پروگرام جو جماعتی پروگرام ہوتے ہیں, اجتماع, جلسہ, اور یہ جس طرح جماعتی فنکشن, میری یہ ہوتی ہے کہ میں اس کو ریکارڈ کر کے ضرور ڈالوں, لوگوں کے ساتھ شیئر کروں, اور لوگ جو سنیں شاید ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں جو دیکھ کے ان کو پیدا ہو جائے, شے پیدا ہو جائے, ترجیح ان کو سمجھیں کہ یہ ترغیب پیدا ہو جائے. باقی جو سمجھتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں, اس کے ساتھ کوئی نقصان نہیں ہے کسی کے سمجھنے سے. جو بندہ کہہ رہا ہے یار دیکھنا, میں نے جیسے بتایا عشرہ نماز ہے تو مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا, تو میں نے کہا چلتے ہیں ساتھ لوگوں کے ساتھ, یہ جاتے جاتے سین بھی شیئر کر لیتے ہیں. بات ہم کر رہے تھے وہ جو لوگ بیچارے مارے گئے ہیں کشتی میں, اس کے اوپر اب آپ دیکھیں کہ یوٹیوبر اور چینلز 1 دن 2 دن کے وقفے کے بعد ایسے پروگرام کر رہے ہیں جناب, دہشت پھیلا رہے ہیں. بھئی 700 بندوں میں سے 400 بندہ پاکستانی تھا. پھر ویڈیوز ایسی شیئر ہو رہی ہیں جس میں وہ لکھا آخری لمحات جو تھے ان پہ کیسے وہ بیٹھے ہوئے ہیں جڑ کے ایک بندوں کے ساتھ, ایک کہتے ہیں جس میں 150 کی گنجائش تھی, اس میں 700 بندہ بٹھایا ہوا تھا. اور پھر وہ ایک بندے نے جو بتایا کہ اس کو اوپر رسا باندھ کے وہ جو بچانے والے آتے تھے وہ پانی دیتے تھے, یہ کر کے وہ دور ہو جاتے تھے. پھر کسی نے, آج میں نے شیئر کی ایک ویڈیو, اس میں انہوں نے کہا باقاعدہ وہ جو کوشش کرتے تھے نکلنے کی جہازوں پہ, ان پہ گولیاں مطلب پہلے یہ واقعات باقاعدہ ریکارڈڈ ہیں کہ جو شپ قریب گزرتے تھے اگر کوئی کوشش کرتا تھا ان پہ آنے کی تو آگے سے جو گارڈ ہیں وہ باقاعدہ فائرنگ کرتے تھے, باقاعدہ ان پہ بھی کوئی قریب نہ آئے. بات پھر وہیں آ جاتی کہ انسان آج کا ہو چکا ہے بے حس. ہر انسان سروائیو کرنا چاہتا ہے, خواہ وہ دوسروں کی لاشوں پہ چڑھ کے کرے. ابھی تو یہ لوگ ہزاروں میں مطلب سینکڑوں میں ڈوبے ہیں. ابھی تو یہ دیکھیں ایک غلطی سے کچھ پٹاخہ چلنا ہے یہ رشیا کی طرف سے, یورپ میں چلے یا جس میں ہزاروں نہیں لاکھوں انسان ایک لمحے میں لقمہ اجل بنیں گے, تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ ابھی تو لوگ 100 سے نیچے کسی مرنے والے کو کوئی اثر نہیں لیتے جب تک 1000 سے اوپر 500,000 تک تعداد نہ پہنچے. اور یہ جو سارا واقعہ ہے اس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو یونانی گارڈ تھے, انہوں نے جو کشتیوں والے, انہوں نے باقاعدہ ان کو اگنور کیا اور ان کو کوشش کیا کہ یہ مریں, یہ یعنی ڈوب جائیں. جب وہ جیسے وہ ویڈیو شیئر ہوئی ہے, بندہ پاکستانی بتا رہا ہے, جب سارے انہوں نے دیکھا کہ ڈوب گئے, پھر وہ جو بچ کے تیر رہے تھے ان کو انہوں نے بچایا. اب ہماری مسجد آ گئی ہے, باقی انشاءاللہ پھر